الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. خاندان امیر شریعت کی آخری نشانی سے محروم ہو گیا. ابن امیر شریعت سید عطاء المہیمن بخاری اس دنیا سے رخصت ہو گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. امیر شریعت سید عطاء اللہ شاہ بخاری کے آخری اور سب سے چھوٹے فرزند، مجلس احرار اسلام کے صدر ابن امیر شریعت سید عطاء المہیمن شاہ بخاری سخت علالت کے بعد آج 6 فروری 2021 کو اس دار افغانی سے کوچ کر گئے. آپ سید عطاء اللہ شاہ بخاری کے سب سے چھوٹے فرزند تھے. سید عطاء اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے 4 بیٹے تھے، جن میں سید عطاء المہیمن شاہ بخاری، سید عطاء المحسن شاہ بخاری اور سید عطاء المومن شاہ بخاری پہلے ہی اس دنیا سے کوچ کر چکے ہیں. سید عطاء المہیمن شاہ بخاری نے اپنی پوری زندگی عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے وقف کر رکھی تھی. وہ کچھ عرصے سے سخت علیل تھے، لیکن اس علالت کے باوجود ہر سال 12 ربیع الاول کو منعقد ہونے والی سالانہ ختم نبوت کانفرنس چناب نگر میں ضرور شریک ہوتے، بلکہ گزشتہ کچھ سال سے تو آپ ایمبولنس پر کانفرنس میں شریک ہوتے اور وہیں سے مختصر لیکن جاندار خطاب کرتے اور قادیانیوں کو دعوت اسلام دیتے. ہم تم سے گلے ملیں گے، مسافہ کریں گے، تمہارے ساتھ رشتے کریں گے، ناطے کریں گے، تمہارے قبرستانوں جا کے فاتح پڑھیں گے. اگر تم ہماری شرط پوری کرتے تو تم ادھر ہم ادھر. آپ کی نماز جنازہ کل بروز اتوار 7 فروری بوقت 11 بجے قلعہ کہنا قاسم باغ سٹیڈیم ملتان میں ادا کی جائے گی. آپ کا مخصوص انداز میں تلاوت اور خطبہ دلوں کو چھو لیتا تھا. اللہ تعالیٰ آپ کی مغفرت فرمائے، آمین. لا نبی بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده ولا امام بعده ولا امة بعد امته وسيد الخلائق والبشر صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأزواجه وبناته وأصحابه وأتباعه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا.